عالم الجاهل يا مفتي الابواب يا رازق البشر يا حوا يا مولا هو الا هو بسم الله وبالله وفي سبيل الله وبملة رسول الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله sallallahu alayka ya habib allah sallallahu alayka ya nabi allah sallallahu alayka ya amin allah sallallahu alayka ya khalifatullah fi arhi sallallahu alayka ya khair qalqillah sallallahu alayka ya qatib nabiyin ya ali abul qasim muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali sallallahu alayka ya abudin sallallahu alayka ya wali al-mu'minin sallallahu alayka ya hakim al-amdin sallallahu alayka ya imam al-muttaqin sallallahu alayka ya imam al-mubin sallallahu alayka ya diyar al-kafirin sallallahu alayka ya amir al-mu'minin ali ibn abi talib allahumma salli ala sallallahu alayki ya binti nabi allah sallallahu alayki ya binti habib allah sallallahu alayki ya binti khair qalqillah sallallahu alayki ya binti rasulillah sallallahu alayki ya fatimat az-zahra sayyidati nisa'il alamin allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad sallallahu alayka ya abna rasulullah sallallahu alayka ya abna nabiy allah sallallahu alayka ya abna amir al-mu'minin sallallahu alayka ya abna sayyid al-wasifin sallallahu alayka ya abna fatimat az-zahra sallallahu alayka ya nur allah sallallahu alayka ya sirat allah sallallahu alayka ya hasan ibn ali ayyuha al-mustafa hujjatuh sallallahu alayka ya aba abdullah wa ala al-arwah allati halat bi fida'ik alayka min islam allah abadan ma baqit wa baqiya al-layl wa an-nahar wa la ja'a lahu allah wa akhar lahadi min bayni ziyaratikum as-salamu ala al-husayn wa ala ali ibn al-husayn وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله الذي وجعلنا من المتمسكين بولاية سيدي مولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب أما بعد قال الله تعالى في قرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قديرا آمنا بالله صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اطاعت پروردگار کا یہ موضوع اور اس کی یہ نویں مجلس ہے جس میں ہم لگاتار گفتگو کرتے گئے کہ پروردگار سورہ طلاق میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے بندے تو میری اطاعت کر تو میری اطاعت میں جیسے جیسے منزلیں طے کرتا جائے گا ویسے ویسے میں تیرے لیے نعمتیں
نعمتوں کا در کھولتا جاؤں گا یا نعمتیں اضافہ کرتا جاؤں گا. اور جیسے جیسے تو اس اطاعت کے سبب سے میرے سے قریب تر ہو جائے گا تو میں اللہ وعدہ کرتا ہوں تیرے میں اپنے صفات شامل کر دوں گا یا داخل کر دوں گا جس سے تجھے میں اور کے لیے ہدایت کا مرکز بنا دوں گا تاکہ تیرے صفاتوں کو دیکھ کے اور میرے طرف دوسرے لوگ میرے طرف کھینچے چلے جائیں. تو اللہ کی اطاعت اور اس کے فائدے, اور اس اطاعت اور اس کے فائدوں کے موضوع سے ہم لگاتار بحث کرتے رہے کہ حسین ابن علی اطاعت پروردگار میں وہ سب کچھ کر گئے جو ایک عام بشر کے لیے یا ایک عام انسان کے تصور سے بھی بڑھ کے انسان تصور بھی نہیں کر سکتا جو حسین نے انجام دے دیا. حسین کا عمل اور اس عمل کی یاد منانا ہر سال 1400 سال سے یہ ثابت کرتا ہے کہ اللہ حسین کے اس عمل کو نہیں بھولا اور نہ بھولے گا قیامت تک. جب قیامت آ جائے گی حساب کتاب ہو جائے گا, جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہو جائے گا, پھر بھی پروردگار حسین ابن علی کے عمل کو نہیں بھولے گا. میں نے یہ کیوں کہا, کیونکہ فرشتوں کا لگاتار حسین ابن علی کی مزار پہ ان کے روزے پہ آنا جانا, ان مجلسوں میں انبیاء کا مرسلین کا فرشتوں کا آنا جانا یہ ثابت کرتا ہے کہ فرش عزا اور یاد حسین ابن علی صرف عرض تک سیمت نہیں ہے, اس کے اثرات آسمانوں میں بھی ہے, اس کے اثرات جنت میں بھی ہے. تو اللہ حساب کتاب کے بعد بھی حسین ابن علی کے عمل کو نہیں بھولے گا. جیسے آپ محرم کا چاند دیکھ کے آنکھوں کو نم کر لیتے ہو, جیسے ایک ہی آواز پہ یا حسین کی آپ کہاں کے بھی کیوں نہ ہو ہر بھید بھاؤ کو پیچھے رکھ کے اپنی خواہشاتوں کو پیچھے رکھ کے اپنے آرام کو پیچھے رکھ کے لبیک یا حسین کہہ کے ایک جگہ اکٹھا ہو جاتے ہیں, اس سے بڑا معجزہ کیا ہے؟ ایک لوگ جو 1400 سال پہلے شہید ہو گیا آج بھی ایسا لگتا ہے ہر محرم میں ہلال کے نظر آنے سے ایسا لگتا ہے کہ بس اب 10 دن میں حسین شہید ہونے والا ہے. یہ احساس ہر محرم کے چاند کو دیکھ کے حسین کا چہرے والا یہ کہتا ہے آج میرے گھر میرا والا مہمان آئے گا. 1400 سال سے یہ فطرت انسان میں
انسان میں کم نہ ہوئی بلکہ بڑھتے گئے. 400 سال پہلے سے آج کئی تعداد میں جہاں پر ایک بھی اگر شیعہ ہے وہاں پر جیسے ہی محرم کا چاند دیکھتا ہے کہتا ہے ہائے حسین مہمان ہو کے آ گیا. یہ اللہ کی برکت تو کیا ہے 1400 سال پہلے شہید ہو جائے. آپ کے کتنے بڑے عزیز کو کیوں نہ کھو دیں. اللہ قرآن میں کہتا ہے 3 دن کے بعد میں تمہارے اندر صبر ڈال دوں گا. اس لیے وہ روایت زیارت ہے اپنے پاس کہ جیسے ہی زیارت کی مجلس کرو گے اللہ کہتا ہے میں تمہارے اندر صبر ڈالوں گا. اب جس کے پاس مجلس حسین کرنے کی رسم نہ ہو وہ بھی عزا اپنے عزیز کا بس 3 دن مناتے ہیں چاہے وہ کوئی بھی مکتب کا کیوں نہ ہو. سوائے مکتب جعفریہ کی بات نہیں کر رہا گیا, کوئی بھی مکتب کا کیوں نہ ہو وہ صرف 3 دن اپنے قریب سے قریب عزیز کی عزا مناتے ہیں. 3 دن کے بعد میں اللہ کہتا ہے کہ میں تمہارے اندر اگر کوئی بیٹا اپنے باپ کو کھو دیتا ہے یا کوئی باپ اپنے بیٹے کو کیوں نہ کھو دے اللہ کہتا ہے غم کتنا بھی شدید کیوں نہ ہو میں پروردگار وہ رحمت ہی وسیعت کل شے میں ہر چیز پہ رحمت نازل کر دیتا ہوں. 3 دن کے بعد میں خود پروردگار تیرے دل کو سکون دے دیتا ہوں اطمینان دے دیتا ہوں تو وہ غم بھول جاتا ہے. اگر غم انسان نہ بھولے تو زندہ نہ رہے کیونکہ غم دھیرے دھیرے کیا سنتے غم دھیرے دھیرے انسان کو ختم کر دیتا ہے. جائیے سائیکالوجسٹ سے پوچھئے, سائیکالوجسٹ اکثر کہتے ہیں کوئی اگر اپنا دماغی توازن اگر کھو دے تو کہتے ہیں کیا اس نے کوئی شدید غم تو نہیں اٹھایا. آپ جائیے کوئی بھی دماغ کے ڈاکٹر کے پاس جائیں وہ کہتا ہے کہ بھائی جانچ کرنا پڑے گا اس کو آدھی یعنی نیند سخرا میں لے جانا پڑے گا جسے سب کانشیس مائنڈ کہتے ہیں. سائیکالوجسٹ کہتا ہے اس سب کانشیس مائنڈ سے ہم اس سے سوال جواب کریں گے اور پھر ہم ڈائگنوز کریں گے کہ اس نے کوئی شدید غم تو نہیں اٹھایا جس کی وجہ سے یہ اس کا نروس بریک ڈاؤن ہو گیا جس کی وجہ سے وہ بیمار ہوتا جا رہا ہے. ہم جیسے ہی پتا کر لیں گے وہ جو بھی غم ہے جو اسے ستا رہا ہے ہم اس کے دماغ سے وہ غم کو جدا کر دیں تاکہ یہ زندہ رہے تاکہ یہ اپنی حیات اچھے سے گزار دے. یعنی غم کا رشتہ ہے موت سے. اگر انسان اللہ اپنے عزیز کا اس عزیز کا غم اگر انسان کو نہ بھلوا دے تو انسان ہر انسان اپنے باپ کے غم میں مر جائے کوئی اپنے بھائی کے غم میں مر جائے. یعنی غم ہے موت کی نشانی. غم سے موت جلدی آتی ہے حرارت جو
जाके उठा के देख लीजिए, जब तक इंसान का शरीर गर्म है, मसे मैयत वाजिब नहीं है। मसे मैयत, गुस्ल मसे मैयत वाजिब नहीं है। जैसे ही इंसान ठंडा हो जाए, फिर शरा कहती है जा गुस्ल कर ले, क्योंकि तूने नजीस को छू नजीस हो गया। अब समझ में आया, अब समझ में आई बात क्यों रसूल कहते थे कि हुसैन की मोहब्बत गर्मी है, क्योंकि ये गर्मी है जो इंसान में जिंदा होती है। ये गर्मी ही तो है हुसैन के मोहब्बत की जो इंसान को मरने न देती। इसी गर्मी की लगातार बहस इन नौ मजलिसों में हमने की और कहा कि हुसैन एक ऐसा अमल कर गए जो किसी के बस में नहीं। हर इंसान की फिक्र और उसकी सोच से ऊपर है हुसैन इब्ने अली का अमल अपने परवरदिगार के लिए। उन्होंने इतनी खूबसूरती से, इस खुलूस से परवरदिगार की इताअत में वो अमल कर दिया, जिसकी वजह से अल्लाह ने कहा जाओ हुसैन, अब जब तक रहमत मेरे सिफात में है, जब तक लोग मुझे रहमान कह के पुकारेंगे, मैं ये सिफात लोगों को समझाऊंगा ही नहीं जब तक वो तेरे रहम को ना देख लेते। जब तक वो तेरे रहम को ना देख लेते। तो मैंने कल तकरीर में ये कहा कि हुसैन इब्ने अली तौहीद बचाने के लिए नहीं, तौहीद समझाने के लिए चले थे। मैं जब मजलिस या ये तकरीर करके जब जाता हूं मैं, तो मेरा इंटेलेक्चुअल प्रोसेस काम करने लगता है। वो बहुत सवाल मेरे नफ्स से करता और सबसे अहम सवाल ये करता कि तू अपने आप को हुसैन इब्न अली का खादिम कहता है और ये तू मानता है कुल्लो कादिम जलील, कुल्लो कादिम जलील फकत खादिम हुसैन इब्न अली, खादिम हुसैन इब्ने अली सुल्तान। हर खादिम हुसैन एक सुल्तान है, हर खादिम एक सुल्तान है। सारे के सारे खिदमत करने वाले, सारे के सारे खादिम जलील होते हैं, लेकिन सिवाय खादिम हुसैन, क्योंकि खादिम हुसैन इब्ने अली सुल्तान। ये मैं नहीं कह रहा, मासूम खैर कहते, ये मासूम का खौल है। तो मैं सोचने लगा, मैंने कहा या हुसैन क्या मेरे से गुस्ताखी हो गई, क्या मैं अपने हुदूद से अपनी हैसियत से आगे बढ़ गया। ये कह दिया मैंने कि हुसैन आपने तौहीद बचाया नहीं बल्कि समझाया। तो मैं अपने आप को हुसैन इब्ने अली का दीवाना समझता हूं। आज मैं जो भी हूं बेशक अताए परवरदिगार है, लेकिन
میرے میں جتنے اثرات ہیں وہ دین حسین کے لیے ہیں. آج اگر میں اس کائنات میں جس حال میں بھی ہوں, میں جانتا ہوں کہ اس حال کا مسبب یا اسباب حسین ہے اور رب حسین اس کا عطا کرنے والا ہے. تو میں نے حسین ابن علی سے ایک سوال کر دیا, یا حسین آپ مجھے سمجھائیے کہ آپ توحید بچانے نکلے تھے یا توحید سمجھا جانے تھے. تو میں اپنے جیسے کہتے ہیں سکس سینس سائیکالوجی میں انسان اپنے حمزات سے بات کر سکتا ہے, اور قرآن اس حمزات کو کہتا ہے ہدایت. اللہ کہتا ہے میں ہر انسان کے قلب میں ایک ہادی رکھا اور اس قلب کے ہادی کی نسبت ہے آپ کے اور میرے امام زمانہ کے ساتھ. اگر میں آج اپنی بات کو قرآن سے پہلے سائنس کے ذریعے سے تھوڑی مدد لوں تو آپ لوگ پریشان تو نہیں ہوں. سائنس میں ہے کانشیس اینڈ سب کانشیس مائنڈ. کانشیس مائنڈ جو اب آپ اور میں جس کا مظاہرہ کر رہے ہیں یہ کانشیس مائنڈ ہے. سب کانشیس مائنڈ کیا ہوتا ہے آپ کا, آپ دیکھے ہوں گے اکثر کہ آپ کوئی کام کرنے جاتے ہیں پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کام کرے یا نہ کرے, تو ایک اندر والی آواز آتی ہے, ایک اندر والی آواز آتی ہے کہ بھائی شاید یہ کام اچھا چل جائے. اسے کہتے ہیں آپ کا حمزہ. اب یہ حمزہ نیک ہوتا ہے یا بد ہوتا ہے؟ نیک رہا تو کہے گا نہیں نہیں یار, تو کتنا بھی تھک گیا کیوں نہ اٹھ نماز پڑھنے پر. اگر یہ حمزہ خواہشوں کا بتی ہے یعنی شیطان کا بتی ہے تو کہے گا ابھی تو بہت حیات ہے, آج ایک دن تھک گیا آج چھوڑ دے نماز کل پڑھ لے. تو علی ابن ابی طالب کہتے ہیں کہ سمجھ لو جان لو کہ ہم اہل بیت میں کو اللہ نے خوبی بخشی, جب بھی ہمارا چاہنے والا ہمیں یا ہمارے پاس استغاثہ کرتا ہے تو ہم اس کے سب کانشیس مائنڈ میں آ جاتے ہیں. یہ روایت من گھڑت نہیں پڑ رہا ہوں میں, یہ مسدس یعنی اتھینٹک ٹریڈیشن پڑ رہا ہوں کہ علی اور اولاد علی سب کانشیس مائنڈ کے ذریعے سے اپنے چاہنے والے کو گناہ کرنے سے روکتے ہیں. کیونکہ یہ سوال آپ کے معصوم امام سے کیا گیا, تو امام کہتے ہیں غیبت صغرا سے پہلے اگر میں غیبت کبرا میں بھی کیوں نہ جاؤں, میں آ جاؤں گا تیری مدد کرنے کے لیے چاہے تو دیکھے یا نہ دیکھے. میں تیرے اندر بس جاؤں گا, میں تیرے کو ہدایت کر دوں گا. یا وہ ہدایت فکر بن کے دماغ میں آ جاتی ہے, یا وہ ہدایت خوف بن کے دل میں آ جاتی ہے, یا وہ ہدایت علم بن کے زبان میں آ جاتی ہے, مگر آتی ضرور ہے کیونکہ ایمان کے زمانہ کا وعدہ ہے. آتی ضرور ہے ایمان کے زمانہ کا وعدہ ہے. تو میں نے کہا اپنی گفتگو میں کہا کہ حسین ابن علی توحید بچانے کے لیے نہیں توحید سمجھانے کے لیے چلے تھے. تو میں خوف کھا گیا,
بار مجلس مجھے خوف پیدا ہوا کیونکہ میرا پروردگار یہ میری سوچ یا میری فکر یا یہ میرا علم ہے میرا پروردگار تب تک میرے سے راضی نہیں ہوگا جب تک میرا مولا حسین میرے سے راضی نہیں جاتا یہ میری یہ میرا عقیدہ ہے میں چاہتا ہوں کہ میں پہلے حسین کو راضی کروں حسین میرے لیے اللہ کو راضی کر دیں اللہ اسی کو تو وسیلہ کہتے ہیں کہ میرے میں اتنی استطاعت آئی ہے کہ میں بارگاہ رب العزت میں جا کے یہ کہوں اللہ نہ تو میرے سے راضی ہو جائے گا میں تو صرف اپنے مولا کے پاس جا کے کہتا ہوں سزا دے امام آیا ہی ہے ہدایت کے لیے
میں حاکم نہیں ہوں میں امام ہوں کیوں سمجھتے ہو یہ حاکم میں امام ہوں تو فوراً مولا نے کہا جا جا کے واقعہ پڑھ لینا اور سنا بھی دینا میں نے وہ واقعہ پڑھا اس میں مولا کی ایک اولاد شہید ہو گئی یا یوں کہو وہ دنیا سے گزر گئی تو جو نوکرانی جو خطابہ مولا کی اس اولاد کی دیکھ ریکھ کرتی تھی وہ گھبرا کے مولا حسین کے سامنے آئی اور جیسے ہی مولا نے اس کے طرف اپنی نظر ڈالی اس نے مولا نے کہا کیوں گھبراتی ہے کیوں گھبراتی ہے تو اس نے کہا مولا شاید آپ سمجھیں گے کہ میرے سے کوئی کوتاہی نہیں ہو رہی اسی لیے آپ کی اولاد اس دنیا میں نہیں رہی حسین کہتے ہیں کیا میں اتنا تو نے میرے لیے کرم نہیں دیکھا حسین بدل کے کہتے مجھ میں کوئی کمی تو نے دیکھی کرامت کی جو مجھ سے ڈرتی ہے جہاں میں تجھے اللہ کی راہ میں آزاد کرتا ہوں یہ ہے حسین ابن علی پھر حسین نے کہا یا یوں کہو میری فکر جو تابع حسین ابن علی ہے میں آج اس منبر سے دعا کرتا ہوں کہ ہر محب کی فکر غلامی کرے میرے مولا کی غلامی کرے میرے مولا کی اگر تم اپنی فکر کو حسین کا غلام بنا دو گے حسین کا غلام بنا دو گے تو پھر تمہیں کوئی کامیابی اثر نہیں کرے گی کوئی کامیابی اثر نہیں کرے گی نہ تو کوئی غم ستائے گا تمہارا دل مطمئن ہو جائے گا پھر میری فکر نے کہا حسین ابن علی اپنی حیات میں کئی خطبے دیے مجھے کل کی مجلس نے ایک راستہ بتایا انشاءاللہ آج تو صرف سرسری طور پہ بتا دیں گے آگے بڑھ جاؤں گا کیونکہ آج کا موضوع آج اور کل میں مجھے سمیٹنا ہے کہ حسین ابن علی کے ذکر کے برکات جیسے کل میں نے کہا کہ زیارت حسین ابن علی کرنے سے اللہ اتنا وقت تمہاری حیات میں کاؤنٹ نہیں کرتا یعنی آٹومیٹکلی اتنے وقت کے لیے تمہاری حیات اللہ بڑھا دیتا ہے پھر آج میں انشاءاللہ سمجھاؤں گا کہ یہ نظر حسین کھانے کے فائدے کیا ہے اور پھر سمجھاؤں گا آج انشاءاللہ آج یا کل میں کہ خاک شفا کہتے کسے ہیں خیر حسین نے اپنی حیات میں کئی خطبے دیے حسین کی حیات 56 ایئرز کی تھی جب حسین ابن علی اللہ کی بارگاہ میں وہ عظیم قربانی دینے کربلا گئے تھے حسین کا ایک بہت ہی معروف ویری پاپولر سرمن ہے جو حسین ابن علی نے عرفہ میں دیا تھا اتنا ہی پاپولر سکالرز کے خلیف یعنی جو حسین ابن علی کے اوپر ریسرچ کرتا ہے ان کے لیے ایک خطبہ بہت اہمیت رکھتا ہے اس خطبے کا نام ہے جو حسین ابن علی نے بعد شہادت علی اکبر سارے بنی ہاشم کی شہادت کے بعد اپنی شہادت سے پہلے اس کٹھن مصیبت کے اندر حسین نے ایک خطبہ دیا دیکھیے آپ اور میں یہاں پر اتنے اطمینان سے بیٹھے ہیں کیونکہ یہ کرم مولا حسین ہے کہ آپ سکون میں ہیں اللہ کرے آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو سوائے کوئی پریشانی سے دکھ نہ ہو سوائے دکھے غم حسین ابن علی ہم اتنے آرام سے بیٹھے ہیں مگر کسی کے اوپر اگر کوئی شدید پریشانی آ جائے تو وہ اپنے ذہنی
توازن کو کھو دیتا تھا کھو دیتا ہے. سوچئے میرا مولا کتنا مطمئن نفس کا مالک تھا جو اس کٹھن حالت میں اس کٹھن حالت میں میں سمجھا رہا ہوں یہ خطبہ کیوں اہمیت رکھتا ہے کیونکہ حسین جتنی بھی کربلا کی جنگ حسین نے کی ہے جتنی بھی کی ہے کرامت کو سہارا نہیں بنانا تھا حسین اپنی کرامت کو اپنے پاس حسین کے پاس جو اللہ نے قدرت دی تھی اس قدرت کا اعجاز نہیں بتایا تھا حسین حسین نے جتنی بھی جنگ کی ایک عام انسان کی طرح کی کیونکہ یہ خلاف عدل حسین تھا اس لیے جب ہوا نے حسین کو کہا یا حسین نے لی اجازت دیجئے ہم ایسی کرنٹ چلا دیں گے تاکہ یزید کا لشکر فنا ہو جائے گا حسین نے کہا تم انصاف نہیں کرتے ہو تمہاری قدرت ہے بڑی ان کی قدرت ہے چھوٹی میں کیسے اجازت دے دوں اسے یہ کہتے امام تو حسین ابن علی نے جتنی بھی جنگ کی کربلا کے اندر اور اصفہان کے ہو ایک انسان نمونہ ایک انسان کا ایگزامپل بن کے حسین نے جنگ کی اس لیے یہ سرور حسین ابن علی کا بہت اہمیت رکھتا ہے کہ کتنی مطمئن نفس کے مالک تھے حسین کہ اتنی مصیبت پر تھن مصیبت کے بعد حسین نے ایک خطبہ دیا اب اس خطبے کو میں آج انیلائز کرنے لگا تو جو میری پریشانی تھی حسین کے پہلے جملے نے حل کر دیا حسین ابن علی خطبہ شروع کرتے ہیں خطبہ شروع کرتے ہیں کیا کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر حسین کہتے ہیں کہ اللہ نے کہا ہے کہ وہ بھی انسان کو بچاتا ہے وہ انسان کو بچاتا ہے جو اس کی توحید کی پہچان بن جاتا ہے حسین نے خطبہ ہی شروع کیا اس الفاظ سے چاہیے پڑھ لیجیے خطبہ حسین کہتے ہیں اللہ نے وعدہ کیا ہے قرآن میں میرا مولا حسین آپ کا مولا حسین خطبہ دیتا ہے خطبہ دیتے دیتے خطبہ شروع کرتا ہے مولا حسین کیا کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر یزیدی فوجوں کو دیکھ کے کہتا ہے اے مسلمانوں اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ اللہ اس سے بچاتا ہے میں نے کل کیا پڑھا میں نے پڑھا کہ حسین ابن علی کی قدرت میں نہیں تھا کہ خدا کی توحید بچا دے یہ خدا کی توحید میں قدرت میں تھا کہ حسین کو بچا دے میں نے پڑھا کہ حسین کی قدرت میں تھا خدا کو سمجھا دے توحید سمجھا دے یہ پروردگار حق سبحانہ کی قدرت میں تھا کہ حسین کو اب جب تک زندہ تمہارے دلوں میں رکھے مومنوں کے دلوں میں رکھے جب تک قیامت نہ جائے اور قیامت کے بعد بھی یہ زندہ تمہارے دل سے نہیں نکلنے والی تو حسین اپنا خطبہ شروع کرتے ہیں کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کہتا ہے قرآن میں اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ اللہ اسے بچائے گا حسین کے الفاظ ہیں حفاظت گارڈ پروٹیکٹ عربی کا میں انگلش انواد کر رہا ہوں اللہ اسے اپنی حفظ و امان میں رکھ لے گا جو اللہ کی توحید کی پہچان بن جاتا ہے اور یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے یہ حسین نے اپنی خطبے کی پہلی لائن میں کہا اب مجھے اب سمجھائیے اس کا مطلب کیا ہے حسین کہتے ہیں
کہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ اللہ کی توحید اللہ کی توحید اللہ کی توحید دیکھیے توحید اور اللہ کیا یہ دو الگ الگ شے کا نام ہے انشاءاللہ اگلا عشرہ اگر آپ لوگ اجازت دیں یا کبھی موقع دیں تو پڑھ دوں گا حسین ابن علی پہچان توحید یا حافظ توحید یہ انشاءاللہ اگلا عشرہ پڑھوں گا تو حسین کہتے ہیں خطبے میں اے یزیدو اللہ کا وعدہ ہے قرآن میں اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کی توحید کی پہچان بن جائے بحث یہ بات تھی کہ اللہ اور توحید الگ الگ شے کا نام ہے یا ایک شے کا نام ہے اور پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر حسین صرف توحید سمجھانے چلے تھے یہ کام تو عیسیٰ نے بھی کیا تھا فرق اتنا ہے عیسیٰ نے صرف کرم صرف مراکل اتنے بتا چکے تھے اس لیے لوگوں نے توحید کو غلط سمجھ لیا تھا بنا باپ کے پیدا ہوتے ساتھ ہی لوگوں نے سمجھ گئے تھے کہ باپ خدا ہے سمجھ کا پرابلم تھا عیسیٰ کا کوئی پرابلم نہیں تھا عیسیٰ تو آئے تھے توحید سمجھا تھے لوگوں نے غلط سمجھا تھا ہر نبی آیا توحید سمجھا تھا مگر اس نبیوں کے اتنے کرامت تھے کہ سارے لوگوں نے ان مراکلز کو دیکھا ان معجزات کو دیکھا اور جیسے ہی دیکھا کہ یہ دکھتا تو ہمارے جیسا انسان ہے یہ دکھتا تو ہمارے جیسا انسان ہے مگر اس کے اوپر اس کے پاس اتنے معجزے ہیں تو یہ ہمارے جیسا نہیں ہو سکتا تو کسی نے کہا یہ اللہ کا بیٹا ہے کسی نے کہا یہ اللہ کا دوست ہے کیونکہ سارے کے سارے نبی جب آئے اللہ کی پہچان بتانے تو معجزوں کا سہارا لیے لے کے توحید سمجھانے گئے جیسے ہی لوگوں نے ان کو اپنے سے افضل پایا لوگ سمجھنے لگے شاید یہی نام تو ملنا خدا کے لوگ ہیں یا یہی خدا کا بیٹا ہے یہی تو سمجھتا حسین ابن علی نے حسین نے کہا معجزے سے نہیں سمجھاؤں گا اللہ اب تمہارے جیسا تکلیف اٹھا کے سمجھاؤں گا اللہ تمہارے جیسا پیاس کی احساس اٹھا کے سمجھاؤں گا اللہ جیسا تمہارے گھر میں کوئی مر جاتا ہے ویسا اپنے گھر میں شہید جہاد کو کروا کے سمجھاؤں گا اللہ تاکہ سمجھ میں آئے اللہ صرف معجزوں کا نام نہیں ہے اللہ فکر کا بھی نام ہے اتنا فرق ہے نبی علی اور حسین حسین کہتے ہیں خطبے میں اللہ قرآن کا ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے جو توحید کی پہچان بن جاتا ہے اب سوچنے کی منزل ہے کہ حسین یہ کیوں کہتے ہیں اور پھر جیسے ہی میں یہ سرمن پڑھا یہ خطبہ پڑھا میں نے کہا حسین نے کہا تو بے شک قرآن میں ہوگا اگر حسین کہتے ہیں تو بے شک قرآن میں ہوگا اور قرآن کی آیت واضح کر دے گی کیا اللہ اور توحید الگ الگ شے کا نام ہے یا ایک ہی شے کا نام ہے کیونکہ میرا مولا حسین کا خوف میں نے جا کے قرآن کا جائزہ کیا
میری فکر نے کہا کہ یہ بات ہے عرفان والی, یہ بات ہے میٹافزکس کی, بہت بہت گاڑا نہیں کروں گا, یہ بات ہے میٹافزکس کی, یعنی the realm of برزخ. یہ بات اب میں جو کہنے جا رہا ہوں, انسان کے تین رلم ہیں, تین تابات یا تین منزل ہیں انسان کو جو گزرنا چاہیے. ایک حیات مانوی جو دنیا کا رلم ارتھ, اس کے بعد میں ایک رلم ہے برزخ والا, ایک حال ہے برزخ والا, برزخ کے بعد میں حساب کتاب والا, جنت اور دوزخ والا. تو یہ بات ہے برزخ والی کہ بچانا کسے کہتے ہیں, پہچان کسے کہتے ہیں. کیونکہ اگر آپ کی اگر توحید کی پہچان صرف حسین کے جسم سے ہوتی تو بعد جسم حسین ابن علی, آج لوگ توحید کو پھر غلط سمجھ لیتے ہیں. تو بے شک میں میری دماغ میری فکر نے کہا کہ حسین اور آفتر کی بات کر رہے ہیں, حسین ابن علی برزخ اور انسان کی بات کر رہے ہیں. کیونکہ مولا کی غلامی میں غلامی کرنے کا نتیجہ اتنا ہوا کہ شیعہ فقہ جعفری میں کئی عارف نکلے, کئی عارف نکلے. تو میں نے کہا بے شک یہ بات ہے میٹافزکس کی, یہ بات ہے رلم آف یور آفٹر, یہ بات ہے حالت برزخ کی. تو میں نے کہا قرآن ہے 30 پاروں کا, ایک دن میں تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں 30 پاروں کا قرآن پڑھ لوں. یہ صرف علی کی قدرت میں تھا, کسی اور کی قدرت میں نہیں تھا, نہ تو کسی اور کی قدرت میں ہو سکتی ہے. تو میں نے کہا ایسا کون سا سورہ ہے جو عرفان کی بات کرتا ہے. تو میرے دماغ میں بات آئی, قرآن بھی ایک سائنس ہے, قرآن جو ہے ایک لیونگ سائنس ہے, اس کی بھی ایک آداب ہے, قرآن پڑھنے کے بھی آداب ہے, قرآن سمجھنے کے بھی آداب ہے. نزول آیت, کیوں آئی آیت, بور تو نہیں ہو گیا؟ تو میں نے کہا یہ بات ہے ہیئر آفٹر کی, کیونکہ حسین حیات مانوی سے کربلا میں اوپر چلے گئے تھے, حسین ابن علی عرفان سے بھی اوپر جا چکے تھے. کیونکہ قرآن میں اللہ کہتا ہے, قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ حسین جب آخری وقت اپنے بہنوں سے وداع ہو رہے تھے, اللہ کہتا ہے اگر اللہ کا وجہ دیکھنا ہے تو حسین کا اس دن کا وجہ دیکھ لو. اس منزل پہ پہنچ گیا تھا حسین کہ سورج کی روشنی پھیکی پڑ رہی تھی جو تجلی حسین کے چہرے سے آ رہا تھا. کس کے چہرے سے؟ جس کے گھر میں ایک کھیتر کا آشے آئے ہیں, اس کے چہرے سے اتنا نور نکل رہا تھا کہ سورج کی روشنی کم ہو رہی تھی. حسین ابن علی, تو میں نے کہا اچھا تو یہ سورہ ہو سکتا ہے سورہ الاعراف. میں نے سورہ الاعراف کو کھولا, کرم مولا حسین, حسین اپنے چاہنے والوں کو زیادہ تکلیف بھی نہیں دیتے. مولا نے کہا میں حسین ابن علی ہوں, اگر میں سرمن شروع کر کے یہ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم اور پھر یہ کہا کہ اللہ اس کو بچا لیتا ہے جو توحید کی پہچان بن جاتا ہے, یعنی دو آیت ہیں, فرسٹ اور سیکنڈ, فرسٹ اینڈ سیکنڈ. اگر یہ میرے فرسٹ اینڈ سیکنڈ آیت ہے میرے خطبے کے, تو جان لو اللہ کے سورے کے لیے فرسٹ اور سیکنڈ آیت ہی ہو سکتی, آخری اور سیکنڈ لاسٹ نہیں ہو سکتی, کیونکہ میرا کلام اور اللہ کے کلام میں کوئی فرق ہی نہیں ہو سکتا.
आज ही पढ़ लीजिए सूर्य आकाश में, फिर अल्लाह कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना वलियुल्लाह, हल्लू हल्लू मार के चलो इन्ना वलियुल्लाह, मैं अल्लाह तेरा जामिन तुझे जन्नत करूंगा, तुझे हयात बख्शूंगा, इन्ना वलियुल्लाह अल्लज़ी नज़ला तुम किताब। आओ मैच करो, आओ मैच करो हुसैन के खुतबे को, हुसैन कहते हैं अल्लाह हुस्ना हाफिज, ये अल्लाह ने कुरान में कहा है, अल्लाह सूरह आराफ में क्या कह रहा है, इन्ना वलियुल्लाह मैं अल्लाह प्रोटेक्ट करने वाला, कहां कहा अल्लज़ी नज़ला किसके लिए प्रोटेक्ट करेगा, तो हुसैन की आयत देखो खुतबे की तीसरा हिस्सा पढ़ो। हुसैन कहते हैं अल्लाह प्रोटेक्ट करेगा, ये किताब में है, और उसे प्रोटेक्ट करेगा जो तौहीद की पहचान बन जाए। तो आयत सुनिए गौर से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना वलियुल्लाह अल्लज़ी नज़लत तल किताब वहुवा यतवस्सिल सालिहीन। अरे सालिहीन उसे ही कहते हैं जो तौहीद की पहचान होता है, सालिहीन उसे ही कहते हैं जो तौहीद की पहचान होता है। अल्लाह कहता है नफ्स। अरे मुतमईन नफ्स कब होता है, अगर आप सभी
مقصد اچھا کیا اگر منصوب میں تب ہوگا جب میں جواب اپنے والد کو دو گے جب احسان اچھا لکھا ہو کنٹینمنٹ میں تو مطمئن کہتے ہیں اسی لیے اللہ کہتا ہے حسین نے اپنے اپنے انسانی اعجاز سے معجزہ اعجاز سے نہیں انسانی زمین میں واپس جاؤ گے پھر زمین سے اللہ تعالیٰ قیامت کو اٹھائے گا
تمہاری پہشانی. اللہ تو یہی تو چاہتا ہے کہ تمہاری پہشانی جو سب میں عظیم چیز ہے اس کی بارگاہ کے سامنے چھپ جائے. اسی کو تو یہ عبادت کہتے ہیں. اسی لیے حسین علی جانتے تھے اب میرا سر ختم ہونے والا ہے, اس لیے حسین نے اپنے والد کا وہ تفسیر بیان کر دی اور کہا کہ اب میرا سر ختم ویسی جگہ پہ ہوگا جو جگہ اللہ کے سب میں عظیم ہے. وہ کون سی جگہ ہے؟ وہ ہے سجدہ احسان. ارے سجدہ کر کے تو ہی احسان سمجھاتا ہے کہ اے پروردگار ہم تجھے بھولے نہیں, تیرے ہم نافرمان نہیں ہے, ہم تیری تعلیم کو سمجھ گئے. اسی کو تو سمجھانا کہتے ہیں. حسین نے سجدہ کر کے تعلیم کو سمجھایا, علم کو کہا بچایا نہیں تھا. اسی کو تو کہتے ہیں توحید کو بچانا. اسی توحید کو بچانے کے لیے حسین ابن علی وہ گھر گزرے جو ایک, یا میں یوں کہوں گا جو پیغمبروں کے بس میں نہ تھا, جو پیغمبروں کی قدرت میں نہ تھا کہ حسین کے جیسا صابر کوئی نہیں گزرا. ویسے تو سارے کے سارے آپ کے اور میرے امام صابر ہیں, مگر حسین سے صابر ہے حسین کا باپ. علی مرتضیٰ حسین سے صابر ہے, اس لیے میرا مولا جیسے ہی کوئی میرے مولا کی بار بار کو استغاثہ دیتا ہے, علی اس کے سہارے کے لیے اس کی مدد کے لیے پہنچ جاتا تھا, پہنچ جاتا ہے. اور تب تک علی مرتضیٰ آپ کی اور ہر چاہنے والے کی, یا یوں کہوں ہر توحید کو ماننے والے کی مدد کرتے رہیں گے علی قیامت تک اور قیامت کے بعد بھی. کیونکہ ساری کائنات جب حشر میں اتنی مصیبت رہے گی, اتنی آفت رہے گی, اگر کوئی امن میں رہے گا وہ رہے گا جو علی کے لو الحمد کے اندر رہے گا. لو الحمد یعنی پروردگار کی راحت, اور یہ راحت رہے گی آپ کے اور میرے مشکل کشا کے ہاتھ میں. میرا مشکل کشا جو بھی بلاتا ہے اس کی مدد کو جاتا ہے, مگر علی آپ کا صبر, آپ کی پوتی آپ کو پکارتی رہی. علی سکینہ نے جب جب تماچا کھایا کہا یا علی, سکینہ جب جب سکینہ نے تماچے کا ظلم سہا, ہمیشہ سکینہ کہتی تھی رضا بقضائه وتسليما لعمره ما تبع حسين.